अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। इंतहाई पुरअसरार नाम अनवारुल हक काकड़ पाकिस्तान के निगरान वजीर आजम बन चुके हैं। अब असल खेल शुरू हो चुका है। पीपल्स पार्टी को भी अपनी औकात का पता चल चुका है और नून लीग जिनको बड़ा एक वो एक गलत फहमी थी कि हम लाडले हैं, हमारे लाड देखे जाएंगे, इक्तदार से जाएंगे तो फिर भी हम ही आएंगे, हमारी ही एक्सटेंशन होगी। मैंने आपको कहा था नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों एस्टैब्लिशमेंट पर चढ़ाई करेंगे और आपस में लड़ेंगे मरेंगे, क्योंकि नून लीग ने ये ख्वाब देखा हुआ था। पहले दिन से नून लीग का अगर नाम आता ना और नवाज शरीफ का नाम आता, इसहाक डार के अलावा कोई दूसरा नाम आना ही नहीं था। भरपूर लॉबिंग की, टिका के लॉबिंग की, जोर लगाया नून लीग ने। नून लीग के अंदर भी मरियम नवाज ग्रुप और खास तौर पे मियां नवाज शरीफ ने। पीपल्स पार्टी ने तसद्दुक जो है वो जलील अब्बास जिलानी के लिए एड़ियां चोटियां जो आप कहें सारे गिट्टे गोडे रगड़े, कुछ हासिल नहीं हुआ। नाम कौन सा आया है? जलील अब्बास जिलानी। नाम कौन सा आया है? सॉरी, अनवारुल हक काकड़ साहब। हर बंदा हैरान है, हर बंदा परेशान है, लेकिन इतना सा भी सियासी शऊर रखने वाले कोई भी बच्चा भी, उसको भी पता है ये नाम कहां से आया है। और इस नाम के आते ही, वजीर आजम बनते ही, पीपल्स पार्टी ने इस पर अदम एतमाद भी कर दिया है और वो जो सारा पोल था ना वो भी खोल दिया है कि ये नाम हमने नहीं दिया, हमारी तरफ से नहीं आया, और ना ही इससे पहले नून लीग की जानब से हमारे सामने ये वाला नाम रखा गया था। तो लिहाजा भांडा तो फूट गया कि ये नाम जहां से आया है उन्हीं का बंदा है। तो लिहाजा वो अंदर जो एक था ना, एक था कि खेल खत्म हम ही हैं, सुनियां हो जान गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे, वो वाला जो ख्वाब था वो अब टूटता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि पाकिस्तान के एस्टैब्लिशमेंट पर कोई बंदा रिलाय नहीं कर सकता, कोई बंदा यकीन नहीं कर सकता। यानी नवाज शरीफ ने जिस आर्मी चीफ पर यकीन किया, उसी आर्मी चीफ ने नवाज शरीफ को उठाकर बाहर फेंका। इसी तरह बड़े हर तरफ उनका सिलेक्टेड कौन लेके आया? जनरल बाजवा लेके आया। किसने चलाया? फैज हमीद ने चलाया। हकीकत क्या है? ख्वाजा आसिफ कह चुकी हैं कि अप्रैल 2019 के अंदर ही 7-8 महीनों बाद ही हमें यह ऑफर हो गई थी, ले लो पंजाब, दिसंबर में आपको मिल जाएगी हुकूमत, जो है वो मरकजी हुकूमत भी मिल जाएगी। वो तो आगे फिर कोविड-19 जिसे कहते हैं, यानी 2019 के अंदर जो कोविड आया, दिसंबर के अंदर, गालबन नवंबर दिसंबर के अंदर जो है ना पहला केस आ गया था 2019 में, तो वो तो दिसंबर के अंदर फिर कोविड आ गया, पूरी दुनिया बंद हो गई। उस वजह से 2 साल के लिए ये प्रोजेक्ट रुक गया। तो लिहाजा पाकिस्तान के एस्टैब्लिशमेंट, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने इमरान खान को वो लेके आए, जनरल पाशा ने इमरान खान का बुत तराशा, यही कहा जाता है ना, तो उस इमरान खान के खिलाफ एस्टैब्लिशमेंट ने तो साजिश शुरू कर दी थी। अब ये जो सुगातें थी जो बड़ी खुश थी, शहबाज शरीफ ने कहा, ध्यान से सुनिएगा, शहबाज शरीफ ने कल कहा, मैं पिछले 30 सालों से, 1-2 साल से नहीं, मैं पिछले 30 सालों से एस्टैब्लिशमेंट की आंख का तारा हूं। ये जुमला आपको याद है, और ये जुमला याद भी रखिएगा। शहबाज शरीफ ने कहा, मैं पिछले 30 सालों से एस्टैब्लिशमेंट की आंख का तारा हूं। और एक नाम आया है, राजा रियाज की भी ठुस हो गया है, और शहबाज शरीफ ने भी बस नीचे मुंह करके सिग्नेचर कर दिए, और अलवी साहब ने तो करने ही था जब इन पर इत्तेफाक हो गया है। तो ये हाल है। और ना मरियम नवाज सेलिब्रेट कर रही है, ना नवाज शरीफ, ना शहबाज शरीफ, ना राना सनाउल्लाह, ना कोई और कि हमने नाम दिया है। क्लेम कोई नहीं कर रहा कि ये कामरान खान साहब का ट्वीट है। वो कहते हैं कोई भी नहीं क्लेम कर रहा। नवाज शरीफ, मरियम नवाज तो छोड़े, किसी ने ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, राना सनाउल्लाह या किसी नामी ग्रामी नून लीगी को, अनवारुल हक काकड़ को निगरान वजीर आजम के इंतखाब का क्रेडिट लेते हुए कोई तबसरा देखा है? तो बताएं। बज़ाहिर नून लीगी JUIF पीपल्स पार्टी की आदत पर मुश्तरका सख्ता तारी हो गया है। वो कहते हैं सारों का बेड़ा गर्क हो गया, सारे इस वक्त सख्ते में। सीनियर सहाफ़ी हैं, रिपोर्टर हैं, तारिक अजीज साहब कहते हैं पूरी सियासी क़यादत टके टोकरी, अनवारुल हक काकड़ का नाम आया
اور سب نے دونوں ہاتھوں سے سیلوٹ کیا اور بیعت کی۔ ایک سے بڑھ کر دوسرا بہترین اور تاریخ ساز فیصلہ قرار دے رہا ہے کہ مالک خوش ہو جائیں۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ حضور کا نئے پرائم منسٹر صاحب پر بھی وہ جو ہے نا وہ انہوں نے بھی ہاتھ دھوئے ہوئے ہیں، اور ان پر بھی ایک نوٹیفیکیشن جو ہے وہ ایک جو ہے نا سرکولیٹ ہو رہا ہے، ایک جو ہے وہ نیب کا، کہ 2021 کے اندر نیب کا نوٹس وغیرہ ان تک ہی پہنچا ہوا ہے، تو لہٰذا ان پر بھی اچھے خاصے موٹی رقم کا الزام ہے۔ یعنی کاکڑ صاحب بھی مبینہ طور پہ نیب زدہ ہیں، لیکن بہترین فیصلہ ہے، سارے ہی ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے ہیں کہ بہترین فیصلہ ہے، بھاگ لگے ران، بہت اچھا فیصلہ ہے۔ بہرحال جی شہباز شریف نے وزیر اعظم ہاؤس خالی کر دیا ہے، سامان لے گئے ہیں، اب یہ تو تلاشی ہوگی تو پتہ چلے گا، یا کوئی چیک اینڈ بیلنس ہوگا کہ لائٹیں، اے سی، بلب شلب، صوفے، قالینیں، یا وزیر اعظم ہاؤس کے پودے شودے یا باقی چھوٹی بڑی چیزیں سلامت ہیں یا نہیں سلامت۔ تو بہرحال جی پھر بڑے دکھی دل کے ساتھ شہباز شریف صاحب نے وزیر اعظم ہاؤس خالی کر دیا ہے، اور انوار الحق کاکڑ صاحب اب وہاں پہ آ گئے ہیں، اور ان کو پروٹوکول بھی ان کا مل چکا ہے۔ اب جو میں نے کہا نا کہ اصل کھیل شروع، خاور گھمن صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، خاور گھمن صاحب کہتے ہیں اصل کھیل اب شروع ہوگا، اصل کھیل تو اب شروع ہوگا، بہت ساروں کے لیے بہت سارے سرپرائز ہونے جا رہے ہیں۔ سمجھنے والوں کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے، بس تھوڑا انتظار کریں۔ پہلا سرپرائز تو آ گیا نا، آپ نے دیکھ لیا نا کہ پہلا سرپرائز کہ ہمارا نام ہوگا، جلیل جیلانی ہوگا، ادھر سے اسحاق ڈار ہوگا، فلانا ڈمکانا ہوگا، تو پہلا سرپرائز تو آ گیا نا، ابھی بہت سارے سرپرائز آئیں گے جناب، بس آپ انتظار کرتے جائیں۔ ابھی بندیال صاحب نے بھی جناب سپریم کورٹ نے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت 16 اگست کو مقرر کر دی، اور 15 اگست کو احسن اقبال کے خلاف مقرر ہے۔ گجر نالہ عمل درآمد کیس میں توہین عدالت کی درخواست کی سماعت 2 رکنی بینچ کرے گا۔ جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس سید حسن اظہر رضوی پر مشتمل بینچ کراچی رجسٹری میں سماعت کرے گا۔ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ ہونے پر وزیر اعلیٰ سندھ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کی گئی تھی، اور 15 کو ان کے جو ہے وہ احسن اقبال کے خلاف، اور پھر جو ہے علامہ خادم رضوی مرحوم کے خلاف بھی توہین عدالت کا جو ہے وہ کیس درخواست دائر ہوئی تھی بیرسٹر مسرور شاہ کی جانب سے، اور اب وہ بھی مقرر ہو چکی ہے، لیکن بیرسٹر مسرور شاہ بھی وفات پا چکے ہیں اور علامہ صاحب بھی وفات پا چکے ہیں۔ اچھا جی 2 خبریں پیپلز پارٹی کا موقع میں جلدی سے آپ کے سامنے رکھ دوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری کا کہنا ہے کہ پی پی نے نگران وزیر اعظم کا نام تجویز کرنے کا اختیار شہباز شریف کو دیا تھا، یعنی وہی کریں، ہم تو تھے ہی نہیں، وہ تو پیچھے ہٹ گئے۔ اچھا جی ہمیں علم نہیں تھا نگران وزیر اعظم کے لیے انوار الحق کاکڑ کا نام آئے گا، خورشید شاہ نے جی صاف ستھری بات کی ہے، وہ کہ ہمیں علم ہی نہیں تھا، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ نام آئے گا۔ اچھا جی، اور شازیہ مری نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی پوری توجہ آئندہ عام انتخابات پر ہے، پیپلز پارٹی آئین اور قانون کے تحت انتخابات چاہتی ہے، یہ لطیفہ ہر بار خیر چھوڑ جاتے ہیں۔ بہرحال جی خورشید شاہ کہتے ہیں کہ ہمیں علم نہیں تھا کہ نگران وزیر اعظم کے لیے انوار الحق کاکڑ کا نام آئے گا، اور انہوں نے کہا ہم نے تو 5 نام دیے تھے پیپلز پارٹی نے، اور انہوں نے وہ نام بھی ڈسکلوز کر دیا۔ انہوں نے کہا کمیٹی نے سلیم عباس، جلیل عباس، محمد مالک، خیبر پختونخوا سے افضل خان، ان کا نام دیا تھا، یہ جو کاکڑ صاحب آئے ان کا نام نہیں دیا تھا۔ وہ کہتے ہیں پی پی رہنما انوار الحق کاکڑ کا نام سینٹ سے لیا گیا ہے، ہماری توجہ اس طرح نہیں تھی۔ وہ کہتے ہیں ہماری تو توجہ اس طرف تھی نہیں، جب یہ نام آ گیا ہے جہاں سے بھی آیا ہے ہمیں امید اچھے کی رکھنی چاہیے۔ اور انہوں نے کہا خورشید شاہ نے یہ بھی کہا کہ ہمیں علم نہیں تھا کہ انوار الحق کاکڑ کا نام آئے گا، بہتر ہوتا کہ ہم کسی اور شخص کا انتخاب کرتے۔ انوار الحق کاکڑ صاف شفاف انتخابات یقینی بنانے میں کامیاب ہوئے تو انہیں یاد رکھا جائے گا۔ انہوں نے پتہ کیا کہا، بہتر ہوتا، ایک تو ہمارے یہ نالج میں نہیں تھا، ایک یہ ہمارے سامنے پہلے ڈسکس نہیں ہوا، ایک جو ہم نے نام دیے ہیں ان میں یہ نام نہیں تھا، نون لیگ نے جو نام دیے تھے ان میں یہ نام نہیں تھا، اور انہوں نے کہا بہتر ہوتا یہ نام نہ آتا، کوئی اور آ جاتا، یعنی عدم اعتماد۔ اور انہوں نے کہا کہ آپ اگر وقت پر الیکشن کراتے ہیں، کس طرح کنڈکٹ کرتے ہیں، پھر اسی سے اندازہ لگائیں گے کہ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں۔ بہرحال جی نیا نگران وزیر اعظم کے لیے یہ جو نیب کا ہے نا، نیب زدہ ہیں، جو نیب کا یہ جو
ہے نا نوٹس نمبر 2020 اور یہ آگے اس کی نمبر 25 فروری 2021 کو ڈلیور ہوا ہے، یہ اس وقت سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ ہو رہا ہے۔ تو یہ جی کل اوقات ہے پاکستان کے سیاستدانوں کی، یہ کل اوقات ہے کہ وزیر اعظم جو لاڈلا ہے، کہتا ہے میں لاڈلا ہوں، آنکھ کا تارا ہوں، صرف لاڈلا نہیں، عمران خان کو لاڈلا کہتا تھا نا، وہ کہتے ہیں وہ ہوگا لاڈلا جو جیل میں پڑا ہوا ہے، جس کو گھر کا کھانا بھی نہیں مل رہا، لیکن میں آنکھ کا تارا ہوں۔ اور یہ آنکھ کے تارے وہ بلاول بھٹو جو انٹرنشپ کرتے رہے، وہ پیپلز پارٹی جو زرداری نے کہا تھا کہ مجھے کہا گیا کہ آپ ساز باز کریں اور عمران خان کو ہٹاتے ہیں، آج سارے ارریلیونٹ ہیں۔ اور آگے چل کے ان کے ساتھ کیا ہوگا، جو آج ہوا ہے یہ ایک بڑا جو ان کے لیے نا لیسن ہے، اور ایک بڑا مستقبل کے حوالے سے بھی ہے کہ ان کی اب کوئی اوقات نہیں رہ گئی، آگے چل کے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال جی، آپ نے رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔